أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرنس کیسے ہیں آپ سب امید کرتی ہوں آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے ویلکم بیک ٹو مائی چینل آج کی ویڈیو میں میں آپ کو ایک جادوئی ڈرنک کے بارے میں بتاؤں گی جس کو پینے سے آپ اپنا وزن آسانی سے لاس کر سکتے ہیں میرے خیال سے یہ ریمڈی بہت زیادہ یوز کی جاتی ہے تو اگر میں آپ کو اپنی فیملی کے بارے میں بتاؤں تو میرے فیملی کے لوگ بھی اپنے وزن کو کم کرنے کے لیے یہی ریمڈی یوز کرتے ہیں ہمارے جسم کی ایکسٹرا چربی کو پگھلانے کے لیے اس کو ختم کرنے کے لیے یہ ہماری ہیلپ کرتا ہے اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں کا باقی ویٹ تو نارمل ہوتا ہے وزن ٹھیک ٹھاک ہوتا ہے لیکن ان کا پیٹ ڈھول کی طرح ہوتا ہے اور مطلب باہر نکلا ہوتا ہے تو آج کی ریمڈی ان لوگوں کے لیے اسپیشل ہے ایک بار اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور اس ریمڈی کو یوز کرنے کے لیے جو انگریڈینٹس آپ کو ضرورت ہوں گے وہ آپ کے گھر میں آپ کو ایزیلی مل جائیں گے وہ آپ کی کچن میں موجود ہوں گے اور اس ریمڈی کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے آپ اس کو ضرور یوز کریں اس کے لیے آپ کو کوئی زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے صرف اور صرف دو چیزوں کے استعمال سے آپ اپنے وزن کو کم کر سکتے ہیں اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لاسٹ تک لازمی دیکھیے گا بالکل آسانی سے مل جانے والی اشیاء میں آج کی ویڈیو میں بتاؤں گی صرف اور صرف دو اشیاء اور ایسی چیزیں کہ جن کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے ایک کپ آپ نے لینا ہے نارمل واٹر اور اس میں ایک عدد لیمو لے کر اس کا جوس اس میں ڈال لینا ہے اس کا رس نکالنا ہے پانی تھوڑا نیم ہونا چاہیے نیم گرم ہونا چاہیے اور صبح نہارے منہ یہ ایک کپ پانی پئیں تو اور آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا صرف ناشتے کے ایک گھنٹے پہلے آپ نے صرف یہ ایک کپ پانی پینا ہے اور اسی طرح دوپہر کا کھانا کھانے کے آدھے گھنٹے پہلے آپ نے ایک کپ یہی پانی پینا ہے اور اسی طرح رات کے کھانے سے پہلے بھی آپ نے یہی پانی پینا ہے آپ ایک گھنٹہ پہلے صرف ایک کپ یہ پانی استعمال کریں دوستوں ایک ہفتے میں آپ کو خود رزلٹ ملیں گے آپ کو فیل ہوگا کہ آپ کا ویٹ کتنا زیادہ لاس ہو گیا آپ شرطیاً اس ریمڈی کو آزما کر دیکھ لیں آپ کو رزلٹ آنا سٹارٹ ہو جائیں گے بہت ہی آسان اور سادہ سی ریمڈی آج میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے ایک بار اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور اپنے رزلٹ میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور آج کی ویڈیو کے ساتھ ساتھ آج کا لیسن آپ کو بتاتی چلوں غصے کے وقت تھوڑا رک جائیں اور غلطی کے وقت تھوڑا جھک جائیں زندگی آسان ہو جائے گی امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو اور لیسن آپ کو بہت زیادہ پسند آیا ہوگا اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا ہنستے رہیے گا مسکراتے رہیے گا مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا اور اگر میری ویڈیوز آپ کو پسند آتی ہیں اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈس کے ساتھ ان کو ضرور شیئر کر دیں میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور ٹیپ کر دیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن مل سکے تھینک یو اللہ حافظ